जमशेद बट की दिलचस्प बातों से सभी महजूज हो रहे थे। मैंने नोट किया कि जमील और असगर अपने कहकाओं के बावजूद कुछ बुझे बुझे से थे। उनकी आंखों में तफक्कुरात की परछाइयां इस खुशगवार माहौल में भी नजर आ रही थीं। अलावा अज़ीं वो सुन ज्यादा रहे थे और बोल कम रहे थे। मैंने उनकी तरफ तवज्जो मबजूल करते हुए कहा, क्यों भाई, आप लोग कुछ खामोश खामोश लग रहे हैं, क्या वजह है? जमील ने कहा, नहीं जी, ऐसी तो कोई बात नहीं, हम तो इस महफिल से पूरी तरह लुत्फानंदोज हो रहे हैं। मैंने पूछा, रब नवाज और अफजल ने तो बताया है कि वो तालिब इल्म है, आप लोगों को यहाँ की मुस्तकिल सुकूनत मिल चुकी है या नहीं? इस दफा असगर ने जमील की तरफ देखा और सर झुकाते हुए कहा, नहीं जी, हम तो इनसे भी ज्यादा परेशान हैं क्योंकि हमारे वीज़े ख़त्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से बैक वक्त बहुत सारे मसाइल का सामना है। सबसे पहले तो अपने आप को पुलिस और दूसरी सरकारी एजेंसियों से बचाना और छुप छुपा कर नौकरी करना। जाहिर है इन हालात में कोई अच्छी नौकरी भी नहीं मिल सकती। सबसे बड़ा मसला ये है कि कल क्या होगा। एक दबीज और लामुतनाही अंधेरे के सिवा दूर दूर तक और कुछ दिखाई नहीं देता। मैं जमील और असगर के मसाइल बखूबी समझ सकता था। इसकी वजह यह थी कि ऑस्ट्रेलिया में मेरे बहुत से जानने वाले ऐसे ही मसाइल से गुजरे हैं, बाज अब भी गुजर रहे हैं। उन सब की अलग अलग कहानी है, लेकिन उन सब का मुश्तरका मसला माशी है। वो अपनी और अपने कुनबे की माशी बेहतरी और बेहतर जिंदगी की तलाश में यूरोप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया का रुख करते हैं। पाकिस्तान में बेरोजगारी, वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम, सिफारिश, रिश्वत और लाकानूनियत भी उन्हें इन ममालिक की तरफ हिजरत पर उकसाती हैं। पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया खुसूसन टीवी मगरिबी तर्ज जिंदगी की जो तस्वीर पेश करता है, वो भी नौजवानों को बिला सोचे समझे इधर का रुख करने की तरगीब का बाइस बनता है। इंसानों की गैर कानूनी स्मगलिंग करने वाले गिरोह इन नौजवानों के जज्बात और हालात का नाजायज फायदा उठाकर बड़ी बड़ी रकमें बटोर मुख्तलिफ तरीकों से उन्हें इन ममालिक की सरहदों के अंदर तो धकेल देते हैं, लेकिन उन्हें तस्वीर का दूसरा रुख कोई नहीं दिखाता कि वहां जाने के बाद उन पर क्या बीत सकती है। गैर कानूनी तौर पर किसी मुल्क में जाना शायद इतना मुश्किल नहीं जितना वहां सेटल होना और कानूनी हैसियत हासिल करना है। इस इंतहाई तकलीफ दे, तवील और मुश्किल अमल के दौरान इन नौजवानों पर क्या कुछ बीतता है, इसका इल्म अगर पाकिस्तान में सब लोगों को हो जाए तो शायद बहुत से नौजवान संभल जाएं और जज्बाती फैसले करने से पहले कुछ सोच विचार कर लें। इस तरह ना सिर्फ वो खुद को पेश आने वाली बहुत सी मुश्किलात से बच सकेंगे, बल्कि वालिदैन की जमा पूंजी और जिंदगी भर का सरमाया इंसानों के इन स्मगलरों के हाथों गंवाने से भी बच जाएंगे। असगर और जमील के मौजूदा हालात सुनकर ऑस्ट्रेलिया में मौजूद बहुत से अहबाब की कहानियां मेरे दिमाग में गर्दिश करने लगी। मैंने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए उनसे पूछा, आप लोग हॉलैंड आए कैसे थे? इस दफा जमील ने कहा, ये एक लंबी कहानी है। मुख्तसर ये कि हम कुछ सियासतदानों के हाथों का खिलौना बनकर घर से बेघर हुए हैं। अगर तुम लोग महसूस ना करो तो अपनी कहानी सुना दो कि इंसानों की यही कहानियां जहां दूसरों की दिलचस्पी का बाइस बनती हैं, वहां किसी के लिए ठोकर खाने से बचने का जरिया भी बन सकती हैं। अपने इस सफर को इआताए तहरीर में लाने के ख्याल से मैंने कहा। मेरे सवाल के जवाब में जमील ने जो बताया वो उसी की जुबानी मुलाहिजा फरमाइए। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि मैं जो यहाँ रेस्तुरानों में बर्तन मांजता फिरता हूँ, मेडिकल कॉलेज का तालिब इल्म था। 4.5 बरस मैंने कामयाबी से मुकम्मल कर लिए थे और मेरे डॉक्टर बनने में सिर्फ 18 माह का मुख्तसर अरसा बाकी रह गया था। डॉक्टर बनना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश और मेरे वालिदैन का ख्वाब था। आज मेरी ये ख्वाहिश हसरत बन गई है और मेरे वालिदैन के ख्वाब अधूरे रह गए हैं। डॉक्टर बनकर एक मोअज़्ज़िज़ शहरी, वालिदैन का सहारा और दुखी इंसानियत की खिदमत करने के बजाय आज मैं लोगों के झूठे बर्तन मांज रहा हूँ। इससे ज्यादा कुदरत की सितम ज़रीफ़ी क्या हो सकती है। मेरी तरह असगर भी इंजीनियर बनने के करीब था। हम दोनों अपनी सुहानी और ख्वाबनाक मंजिल से इतने करीब थे कि आज दोनों को यकीन नहीं आ रहा कि वो सब ख्वाब बिखर चुके हैं। हमारी मंजिल हाथ आते आते इतनी दूर चली गई कि अब दूर दूर तक दिखाई नहीं देती। हमारे और हमारे खानदानों के मुस्तकबिल तबाह हो चुके हैं। हमारा कसूर सिर्फ इतना था कि हम दोनों अपने दोस्तों और अपने कॉलेजों में हर दिल अजीज तालिब इल्म थे। इसी वजह से कुछ लोगों ने हमें आहिस्ता आहिस्ता सियासत के खारजार में खींच लिया। हम उन्हें दोस्त और क्लास फेलो समझते रहे,
لیکن وہ کچھ سیاسی جماعتوں کے تنخواہ دار ایجنٹ تھے۔ انہیں اسی مقصد کے لیے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں بھیجا جاتا ہے کہ وہاں کے بھولے بھالے طالب علموں کو بہلا پھسلا کر سیاست کے گندے کھیل میں اس طرح ملوث کر دیا جائے جس سے ان سیاسی جماعتوں کو نوجوان اور جذباتی کارکن ملتے رہیں، جنہیں وہ سیاسی غنڈہ گردی، توڑ پھوڑ، احتجاج اور مظاہروں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ان میں سے بعض باقاعدہ مجرم بن جاتے ہیں۔ وہ توڑ پھوڑ، مظاہرے، غنڈہ گردی اور قتل تک سے گریز نہیں کرتے۔ ہمیں شروع میں یہی بتایا گیا کہ اپنے کالج کے طالب علموں کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ بعد میں ہمیں ملک میں جمہوریت، آزادی اور انسانی حقوق کی علمبرداری کا خوبصورت نعرہ دے کر مزید آگے بڑھایا گیا۔ ہمیں اپنے ساتھ ساتھ ملک کا مستقبل بہتر بنانے کی ڈیوٹی سنبھالنے کے لیے کہا گیا۔ غرض یہ کہ کالج اور یونیورسٹی میں جلسے جلوس کرتے کرتے ہم سیاسی جلسوں اور سڑکوں پر چلنے والی تحریکوں میں آگے سے آگے بڑھتے رہے۔ اس دوران ہمیں سوچنے اور سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ ہماری کم عمری، ناتجربے کاری اور جذباتیت سے فائدہ اٹھا کر اپنے اور ملک کے سنہرے مستقبل کے ایسے سہانے خواب ہماری آنکھوں میں سجا دیے گئے کہ ہمیں اس کے سوا کچھ دکھائی ہی نہیں دیتا تھا۔ اس کے باوجود ہمیں کچھ عرصے میں اس سیاستدان کے دوغلے پن اور گندی سیاست کا علم ہو گیا۔ وہ جس طریقے سے ہمیں کھلونا بنا کر اپنی سیاست کی دکان چمکا رہے تھے، آہستہ آہستہ ہمیں اس کا احساس ہو گیا، کیونکہ ایسے سیاستدان عوام کے سامنے کچھ کہتے ہیں اور کرتے اس کے برعکس ہیں۔ انہیں صرف کرسی درکار ہوتی ہے، عوام کی بہتری اور ملک کا مستقبل ان کے اصل ایجنڈے میں کہیں نہیں ہوتا۔ یہ صرف لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے نعرے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ان سیاستدانوں کے قریب رہ کر ہمیں ان کے کردار اور عمل کو جانچنے اور پرکھنے کا موقع ملا تو ہماری آنکھیں کھل گئیں۔ وہ جس طریقے سے ہمیں استعمال کر کے ہمارا مستقبل برباد کر رہے تھے، اس کا بھی ہمیں احساس ہو گیا، لہٰذا ہم نے واپسی کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن ان سیاستدانوں کا مافیا اتنا مضبوط اور ہمارے ارد گرد پھیلایا گیا جال اتنا پرپیچ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اس سے نکلنا بھی چاہے تو نہیں نکل سکتا، کیونکہ یہ لوگ اپنے شکار کو آسانی سے کھونے کے قائل نہیں، خاص طور پر وہ جو ان کی اصلیت سے واقف ہو جائے۔ ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا۔ جب انہیں ہمارے ارادوں کا علم ہوا تو ہمیں قتل کے کیس میں ملوث کرا دیا گیا۔ یہ کیس مخالف پارٹی کی طرف سے تھا، لیکن ہمیں علم تھا کہ ہمارے نام اپنوں نے دیے ہیں۔ قتل کے اس کیس سے میرا یا اصغر کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ جس جگہ یہ قتل ہوا ہم وہاں موجود ہی نہیں تھے۔ FIR میں ہمارا نام آنے کے بعد اس سیاستدان نے ہمیں عملاً اغوا کر کے نامعلوم جگہ پر بند کرا دیا۔ بظاہر ہمیں پولیس سے بچایا جا رہا تھا، لیکن اس سے ہمارے خلاف کیس مزید مضبوط ہو گیا۔ پولیس نے اسے ہمارے فرار سے تعبیر کیا اور ہمیں اشتہاری قرار دے دیا۔ اس طرح ہمارے سنہرے مستقبل پر ظلمت کا ایسا پردہ ڈال دیا گیا کہ یہ تاریکی ساری زندگی نہ ختم ہو سکے گی۔ ہم نہ جانے کب تک اس میں بھٹکتے رہیں گے۔ ہم اپنے والدین اور گھر والوں کا سہارا بننے کے بجائے بوجھ بن گئے ہیں، ان کے ماتھے کے کلنک بن گئے ہیں۔ پولیس انہیں تنگ کر رہی ہے۔ ہم یہاں پردیس کی خاک چھاننے پر مجبور کر دیے گئے ہیں۔ ہمیں نہ یہاں اپنا کوئی مستقبل دکھائی دیتا ہے اور نہ اپنا وطن اور عزیز و اقارب دیکھنے کی کوئی امید نظر آتی ہے۔ جمیل کی زبانی ان کی طویل اور درد بھری کہانی سننے کے دوران ہم سب جذباتی ہو گئے، خصوصاً جمشید بٹ تو باقاعدہ رو رہا تھا۔ یہ آنسو اس کے حساس اور درد بھرے دل کی گواہی دے رہے تھے۔ یہ وہی شخص تھا جو تھوڑی دیر پہلے اپنے قہقہوں سے محفل کو زعفرانے زار بنائے ہوئے تھا اور اب اپنے دو ہم وطنوں کی دکھ بھری کہانی سن کر آنسو بہا رہا تھا۔ شاید یہی انسان کے زندہ ضمیر کی علامت ہے۔ تھوڑے توقف کے بعد میں نے جمیل سے پوچھا، ان حالات میں آپ لوگ یہاں ہالینڈ میں کیسے پہنچے؟ اس دفعہ اصغر نے جواب دیا، یہاں بھی ہمیں ان لوگوں نے ہی پہنچایا ہے جنہوں نے ہمیں ان حالات تک پہنچایا ہے۔ ہمیں بتایا گیا کہ ہمارے خلاف کیس اتنا مضبوط ہے کہ ہمیں پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ ان حالات میں تھانے میں پیش ہونا اور کیس کا سامنا کرنا موت کے منہ میں جانے کے مترادف ہے۔ اس طرح خوفزدہ کرنے کے بعد ہمیں یہی ایک صورت بتائی گئی کہ ہم ملک سے باہر بھاگ جائیں۔ ہمارے پاسپورٹ اور ویزے کا بندوبست بھی انہوں نے ہی کیا، جس کے نتیجے میں آج ہم یہاں آپ کے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہاں آنے کے بعد ہمیں حالات کا تجزیہ کرنے کا موقع ملا، کچھ دوستوں سے مزید معلومات بھی ملی، تو پتہ چلا کہ ہمارے خلاف یہ سازش اسی سیاستدان نے کی تھی جس کا جھنڈا لے کر ہم سڑکوں پر مظاہرے کرتے رہے۔ دراصل یہ قتل بھی اسی نے کروایا تھا۔ اس سے اس کو کئی فائدے ہوئے۔ ایک تو اس نے اپنے مخالف کو راستے سے ہٹا دیا، دوسرا یہ کہ مخالف پارٹی پر روب قائم کر لیا، تیسرا قاتل کو صاف بچا لیا،
اور چوتھا یہ کہ ہم جو اس کی اصلیت سے واقف ہو گئے تھے اور ہمارے سامنے آنے سے اصل قاتل اور اس کے پس پردہ چہرے سامنے آنے کا خطرہ تھا، اس خطرے کو اس نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور کر دیا تھا۔ وہ اب بھی عوام کا ہمدرد، اصولی سیاستدان اور ملک کی بہتری چاہنے والا مقبول رہنما بن کر اہم کرسی پر براجمان ہے، اور ہم بے گناہ ہوتے ہوئے ناکردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ نہ جانے یہ سزا کب ختم ہوگی۔ اصغر نے اپنی بات ختم کی تو کافی دیر تک کوئی کچھ نہیں بولا۔ اس کی دردناک رودات کے دوران ساغر صدیقی کا یہ شعر میرے ذہن میں گردش کرتا رہا۔ زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے، جانے کس جرم کی پائی ہے سزا، یاد نہیں۔